महंगाई की चक्की में पिसे अवाम के लिए सस्ता आटा ख्वाब बन गया। मुल्तान, रहीम यार खान और बहावलपुर में आटे की कीमत में खुद साख्ता इजाफा। 20 किलो आटे का थैला 860 की बजाय 1100 रुपए में फरोख्त होने लगा। जिला इंतजामिया दुकान पर सस्ता सरकारी आटा फराहम करवाने में नाकाम। शहरी परेशान, आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालिबा कर दिया गया। शहरियों को सस्ता आटा फराहम करने के लिए डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खटक मुतहरिक। एजुकेशन अफसरान की ड्यूटियां फ्लोर मिल्स पर लगा दी। 42 एजुकेशन अफसरान के नामों की लिस्ट जारी। मुतल्लिका अफसरान फ्लोर मिल्स पे आटे की तरसील का जायजा लेंगे। तमाम अफसरान रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट डिप्टी कमिश्नर को भिजवाएंगे। सराय के खत्ते में चीनी के दाम पर ताजिर और जिले इंतजामिया आमने सामने। मुजफ्फरगढ़, रहीम यार खान और खानेवाल में चीनी नायाब। दुकानदारों ने चीनी की खरीदो फरोख्त बंद कर दी। कहते हैं शुगर मिल से 80 रुपए खरीद कर 70 रुपए में कैसे बेच सकते हैं। चीनी की नाकिस रेट पॉलिसी पर शहरी हुकूमत पर फट पड़े। ईद करीब आते ही सब्जी माफिया सरगर्म। बिहाड़ी और फोर्ट अब्बास में सब्जियों की कीमतों में खुद साख्ता इजाफा। मसाला जात 20 से 25 रुपए महंगे हो गए। अदरक की चौथी सेंचुरी, लहसुन 160, टमाटर 120 और हरी मिर्च 100 रुपए फी किलो तक बिकने लगी। शहरियों का इंतजामिया से सब्जियों की कीमतों पर काबू पाने का मुतालिबा। बहावलपुर में डॉल्फिन फोर्स की नई तामीर होने वाली बिल्डिंग अदम फंड्स का शिकार। डॉल्फिन फोर्स की इमारत गुज़िश्ता 2 सालों से हुकूमती तवज्जो के मुंतज़िर है। मुलाजमीन मुश्किलात से दो चार, पुलिस लाइन में आर्जी दफातर में काम करने पर मजबूर। लिया में दरिया सिंध में सैलाबी सूरत हाल, पानी बिफर गया। मकीनों की मुश्किलात में इजाफा। फसलें और घर सैलाबी पानी की नजर हो गए। जिला इंतजामिया की ना पहुंचने पर मकीन अपनी मदद आपके तहत महफूज मकामात पर मुंतकिल होने पर मजबूर। मुतासरीन का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालिबा। बहावलपुर दरियाए सतलुज में मुमकिन सैलाब का खदशा। जिला इंतजामिया और दीगर इदारे मुतहरिक। दरियाए सतलुज में पानी की आमद बढ़ने लगी। मुमकिन सैलाब से बहावलपुर का 15 से 18 हजार एकड़ रकबा मुतासर होने का खतरा। मंगवानी, झांगीवाला, डेरा बखा, झांगड़, उच्च शरीफ, धोरकोट के इलाके मुतासर हो सकते हैं। मुजफ्फरगढ़ में सैलाब से निपटने के लिए जिला इंतजामिया की तैयारियां जारी। रेस्क्यू हुकाम 5 बार मॉक एक्सरसाइजेस कर चुके। जिला इंतजामिया के मुताबिक रेड जोन भी डिक्लेयर कर दिए गए। मल्लाहों और कश्तियों की लिस्टें भी तैयार कर रहे हैं। गुज़िश्ता साल रंगपुर, अलीपुर, जतोई और लुंडी पताफी के इलाके दरिया के कटाव की वजह से मुतासर हुए। मियांवाली में गुज़िश्ता साल सैलाब के बायस कोई नुकसान नहीं हुआ। एडीसीआर वाहिद अर्जुमन ज़िया की गुफ्तगू। बोले, रवां साल बारिशों के ज़ायद होने के बाद सूरत हाल खराब हो सकती है। सैलाब से निपटने के लिए डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया ने तमाम तर इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का आज मुमकिना दौरा डीजी खान, कोहे सुलेमान, तौसा शरीफ और डेरा गाजी खान में मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों पर काम का जायजा लेंगे। वज़ीर आला के घर के करीब हेलीपैड भी बना दिया गया। सरदार उस्मान बुज़दार डेरे पर मुख्तलिफ वफूद से भी मिलेंगे। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का ज़ाती तरक्याती मंसूबों का ज़ाती मॉनिटरिंग का फैसला। आज मुल्तान में मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों का मुआयना करेंगे। वज़ीर आला निश्तर अस्पताल, डिस्ट्रिक्ट अस्पताल और किडनी सेंटर का दौरा करेंगे। जनूबी पंजाब कैंप ऑफिस के लिए मौजा इमारत का भी जायजा लेंगे। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की आज मुल्तान मुतवक्के आमद। डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक ने वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को तमाम मरकजी शाहराहों को साफ करने का टास्क दे दिया। कंपनी की पूरी वर्कफोर्स और मशीनरी शहर की सफाई सुथराई में मसरूफ। दूसरी जानिब सीईओ हेल्थ डॉक्टर अरशद मलिक और एसी सिटी आबदा फरीद का डिस्ट्रिक्ट अस्पताल का दौरा इंतजामात का जायजा लिया। चीफ सेक्रेटरी ने बहावलपुर में सेक्रेटेरिएट की बात की है तो गलत की है। मुल्तान प्रेस क्लब में सूबाई वज़ीर तवानाई डॉक्टर अख्तर मलिक ने खदशात दूर कर दिए। कहा कि अभी सेक्रेटेरिएट की इमारत का भी फैसला नहीं हुआ। जनूबी पंजाब सूबा जरूर बनेगा। तर्जुमान वज़ीर आला पंजाब नदीम कुरैशी बोले कि मुल्तान के अरकान असम्बली मुल्तान पर कंप्रोमाइज नहीं कर सकते। मुल्तान अपने हक के लिए लड़ेगा।
سرائے کے عوام کو اب لاہور میں دھکے نہیں کھانا پڑیں گے، جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کا قیام جنوبی پنجاب صوبے کی قیام کی جانب پہلا قدم ہے۔ صوبائی وزیر پنجاب حسین جہانیہ گردیزی کی گفتگو، بولے عوام کو ریلیف ملے گا، اپوزیشن کا کام تنقید کرنا ہی ہوتا ہے، جنوبی پنجاب کی اسمبلی ہی فیصلہ کرے گی جنوبی پنجاب کا سیکریٹریٹ کس شہر میں ہوگا۔ پنجاب حکومت کا کھاد پر 6 ارب 67 کروڑ سبسڈی صرف اعلان تک محدود، بہاولپور میں تاحال کاشتکار کو سبسڈی نہ مل سکی، کسانوں کا کہنا ہے کہ کھاد کی بوری سے نکلنے والے کوپن کوئی لینے کو تیار نہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت محمد شفیق نے کہا کہ بعض وجوہات کی بنا پر سبسڈی کی ادائیگی میں تاخیر ہوئی ہے، جلد سبسڈی فراہم کر دی جائے گی۔ مظفر گڑھ کے شہری اب عید الاضحیٰ پر جانوروں کی خریداری کر سکیں گے، ڈپٹی کمشنر نے ضلع بھر میں 13 عارضی مویشی منڈیاں لگانے کی اجازت دے دی، میونسپل کارپوریشن، لائف سٹاک، محکمہ صحت کو تیاریاں کرنے کی ہدایات، کہا مکمل SOPs کے تحت تمام مویشی منڈیاں لگائی جائیں گی۔ بہاولپور میں لگنے والی مویشی منڈی نے شہریوں کی مشکلات میں اضافہ کر دیا، مویشیوں کو لے کر آنے والے ٹرکوں کے باعث ٹریفک کا نظام بری طرح متاثر، احمد پور روڈ پر گاڑیوں اور ٹرکوں کی لمبی قطاریں، 2 کلومیٹر کا فاصلہ گھنٹوں میں طے، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ نشتر میڈیکل یونیورسٹی کی کرونا مینجمنٹ پالیسی تبدیل کی جائے، پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن ملتان کا مطالبہ، صدر PMA پروفیسر مسعود رؤف کا کہنا ہے کہ ہسپتال کی 10 وارڈز میں کرونا کے صرف 28 مریض ہیں، کرونا مریضوں کی دیکھ بھال کرنے والے طبی عملے کی تعداد زیادہ ہے، ضرورت سے زائد ڈاکٹرز اور عملے کو واپس متعلقہ شعبوں میں فوری طور پر بھیجا جائے۔ 23 سالوں سے بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں، تنخواہیں آج تک نہیں بڑھائی گئیں، کھانیوال میں بیسک ایجوکیشن کمیونٹی سکولز کے اساتذہ سڑکوں پر نکل آئے، مظاہرین کا مطالبات کے حق میں احتجاجی مظاہرہ، تنخواہیں فراہم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ڈیرہ غازی خان تحصیل کوٹ چھٹا میں چوری کی وارداتوں کے خلاف تاجر سراپا احتجاج، تاجروں نے انڈس ہائی وے بلاک کر دیا، کہتے ہیں جو رات گئے 7 دکانوں کی چھتیں کاٹ کر قیمتی سامان لے گئے، DSP کوٹ چھٹا کی یقین دہانی پر تاجروں نے احتجاج ختم کر کے روڈ کھول دیا۔ ڈیجی خان چانڈیا مائنر ٹیل کے زمینداروں کا احتجاج، مظاہرین نے الزام لگایا کہ محکمہ کے افسران کی ملی بھگت سے پانی چوری ہو رہا ہے، محکمہ اریگیشن کو رشوت دینے سے انکار کیا تو پانی بند کر دیا گیا، چانڈیا مائنر میں ٹیل تک پانی پہنچایا جائے۔ چشتیہ میں عطائی ڈاکٹر کی غفلت سے بچی کی جان بال بچ گئی، عطائی ڈاکٹر نے اوورسیز کے چیک اپ کے دوران زائد المیعاد ادویات دے دیں، بچی کی حالت غیر، حالت سنبھلنے پر بچی کے والد نے عطائی ڈاکٹر کے خلاف کارروائی کے لیے درخواست دے دی۔ رہائشی 3 سالہ عبیہ اور 16 سالہ خضر کے اغوا کا ڈراپ سین، مقامی پولیس اور ورثاء نے بچوں کو 6 روز کے بعد پنڈی سے ڈھونڈ لیا، پولیس کے مطابق خضر گھر سے معمولی ناراضگی پر جاتے ہوئے 3 سالہ کزن کو بھی ساتھ لے گیا، موبائل بیچ کر 3 دن دربار پر گزارے۔ ملتان میں بجلی چور بے لگام، میپکو نے رواں ماہ جولائی میں 1000 صارفین کو بجلی چوری کرتے پکڑ لیا، 15,94,000 یونٹ چوری کرنے پر مجموعی طور پر 2 کروڑ 55 لاکھ روپے سے زائد جرمانہ عائد، 164 گھریلو، کمرشل، صنعتی، ٹیوب ویل اور دیگر کیٹیگریز کے صارفین کو بجلی چوری کرتے پکڑا گیا ہے۔ ڈیجی خان میں اسمگلروں نے اسمگلنگ کا نیا طریقہ ڈھونڈ لیا، بدبودار ہڈیوں کے نیچے لاکھوں روپے مالیت کی چھالیاں لے جانے کی ناکام کوشش، بارڈر ملٹری پولیس نے 2 اسمگلروں کو گرفتار کر کے نان کسٹم پیڈ چھالیاں بھرا ٹرک پکڑ لیا، چھالیاں کوئٹہ سے لاہور اسمگل کی جانی تھی۔ ڈیجی خان میں بواٹا بارڈر ملٹری پولیس کی کارروائی، بلوچستان سے پنجاب آنے والی 2 نان کسٹم پیڈ گاڑیاں پکڑ لیں، دونوں گاڑیوں کو کسٹم حکام کے حوالے کر دیا گیا۔ ڈویژنل ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر رائے اختر اظہر اور ڈپٹی ڈائریکٹر ملک یونس وینس کا دارالامان ملتان کا دورہ، سیکیورٹی صورتحال اور کورونا SOPs کا جائزہ لیا، ڈائریکٹر اور ڈپٹی ڈائریکٹر نے خواتین کے مسائل سنے اور حل کی یقین دہانی کروائی۔
ملتان ڈوگر پارک میں سابق ممبر قومی اسمبلی لیاقت علی ڈوگر کی نماز جنازہ ادا. مشیر وزیر اعلی پنجاب جاوید اختر انصاری، صوبائی وزیر توانائی اختر ملک، سٹی جنرل سیکریٹری سید بابر شاہ، سینئر سیاستدان جاوید ہاشمی، سابق وفاقی وزیر اور مذہبی امور حامد سعید کاظمی، ضلعی صدر پی ٹی آئی خالد جاوید وڑائچ سمیت دیگر سیاسی اور سماجی شخصیات کی شرکت. ڈیرہ غازی خان میں قرنطینہ سینٹر پر فرائض سر انجام دینے والے پٹواریوں میں سرٹیفکیٹ کی تقسیم. اسسٹنٹ کمشنر اسد چانڈیا نے پٹواریوں میں تعریفی اصناف تقسیم کی. کہا کہ اچھی کارکردگی دکھانے والوں میں تعریفی سرٹیفکیٹ تقسیم کرنے کا سلسلہ جاری رہے گا. ملتان کے تھانوں میں بطور محرر فرائض سر انجام دینے کے خواہش مند امیدواران کا ٹیسٹ. پولیس لائن میں ایس پی ہیڈ کوارٹرز زنیرہ اسور کی زیر نگرانی انچارج جے ٹی ٹی رضوان خان نے ٹیسٹ کا انعقاد کیا. ملتان سے 44 امیدواران نے ٹیسٹ میں حصہ لیا. یزمان میں وارڈ نمبر 8 کی رہائشی دکھیاری ماں نے بیمار شوہر کے علاج اور بیٹی کی شادی کے لیے مدد کی اپیل کر دی ہے. کہتی ہے شوہر ریڑھی لگا کر روزی کمایا کرتا تھا جو اب کمانے سے قاصر ہے. گھروں میں کام کاج کر کے 2 وقت کی روٹی کما رہی ہوں، حکومت مدد کرے. اور بھکر کی سوغات 400 سال پرانی بسرا کھجور پک کر تیار. دلکش باغ میں عربی بسرا، بسرا لونا، ڈوکا بسرا اور مدائن کھجوروں کے درخت. شہریوں کی بڑی تعداد کھجوریں خرید کر اپنے عزیز و اقارب کو تحفے بھیجنے لگی.